ਜਾਂ ਦੁਕਾਨ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਤਰਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਯਾਦ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਤਰਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਮੋਦੀਆ ਕਮਰਾ ਨਹੀਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਯਾਦ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹਲਾਲ ਰਿਸੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਯਾਦ ਜਿਹੜੀ ਭਾਈ ਮੇ ਸਾਰ ਪਰ ਇਕੱਠਾ ਕੀ ਯਾਦ ਜਿਸੇ ਤਮਾਮ ਕੀ ਯਾਦ ਇੱਕ ਦੀ ਹਜਾਤ ਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਸ਼ਰੀ ਹਜਾਤ ਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਯਾਦ ਇਹ ਜੋ ਕਿ ਸਮਾਨ ਮੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਸ਼ਰੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸੇ ਮਾਫੂਜ਼ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਯਾਦ ਆਪ ਦੀ ਹਮੀਦ ਕੇ ਸਦਕੇ ਯਾਦ ਇਤਮਾਦ ਜਾਨ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਤਰਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ हराम से बचने की तौफीक अता फरमा या नहीं का प्रोग्राम अपनी बारगाह में तमाम कबूल मंजूर फरमा اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کرتے پور یا رسول میں قسم مجبور کی صلی اللہ تعالی علی خیر کی منور سی محمد و علی آلہ و अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपका सईद अली बाबा, आपका होस्ट, आपका दोस्त इस वक्त आपके सामने मौजूद है। और आज मैं खड़ा हूँ ये ख्वाजा कॉरपोरेशन के बिल्कुल चंद कदम आगे अडयाला रोड पे, एक पिज़्ज़ा की ओपनिंग है, पिज़्ज़ा टेक अवे की। और मेरा बहुत ही शहज़ादा भाई आमिर इसका ऑनर है जिसने ये स्टार्ट किया है।
تو ان سے ذرا گپ شپ کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ یہ کیا سلسلہ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں عامر بھائی؟ پہلے تو آپ کو ادارہ ابول ٹی وی آفیشیل کی طرف سے مبارک ہو, آپ نے یہ کام شروع کیا, کیسے خیال آیا؟ تھینک جی, شکریہ آپ کا, جزاک اللہ. خیال کیسے ہے کہ بس شروع سے جو ہے بس کھانے پکانے کا شوق تھا, بس اسی شوق کی وجہ سے کرتے کراتے آج 18-19 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ میں, تو میں نے کہا آپ اپنا ہونا چاہیے, تو اس وجہ سے. پہلے آپ نے جابس کی ہیں مختلف؟ جابس کی ہیں میں نے, بالکل اسٹارٹ سے, مطلب جیسے ایز اے ہیلپر ہوتا ہے, برتن دھونا اور ڈلیوری کرنا, یہ سارے کام کر کے اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے آج آپ کے سامنے ہوں. ویورز, میں کہتا ہوتا ہوں نا برائٹ فیس آف پاکستان, پراؤڈ آف پاکستان, تو عامر جو ہے نا ہمارا برائٹ فیس آف پاکستان بھی ہے اور پراؤڈ آف پاکستان بھی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ شرمایا ہچکچایا نہیں, اس نے کہا جی میں نے ڈش واشنگ بھی کی, ہیلپر کا کام بھی کیا, پیزا بنانا بھی سیکھا, یہ جاب کرتا رہا, رزق حلال کماتا رہا, آج اللہ نے اس کو عزت دی, اس نے اپنا یہ ایک ٹیک اوے پیزا شروع کیا. تو میں چاہتا ہوں کہ جو میرے ویورز اڈیالہ روڈ کے اور سراؤنڈنگ خواجہ کارپوریشن اسکری 14 میں اور نیچے یہ داما کی طرف لوگ جو رہتے ہیں, ان سب سے میں یہ کہوں گا کہ آپ ضرور اس کا پیزا ٹیسٹ کریں. اور اس کا نام بھی چونکہ ذرا مشکل ہے, مجھے بھول جاتا ہے, تو میں عامر سے ہی پوچھوں گا, نام کیا ہے جی آپ کے؟ دی گیمبینوز پیزا, تھوڑا سا ڈفرینٹ نیم ہے, میں خود چاہ رہا تھا کہ ایک یونیکنیس آنی چاہیے, پکانے میں بھی, کھانے میں بھی, ٹیسٹ میں بھی اور بولنے میں بھی, ہر طرح سے. ایک دفعہ نام دوبارہ لیں. دی گیمبینوز پیزا. ڈی گیمبینوز پیزا جی. اور اس کا آپ کو میں نے بروشر بھی اس کا دکھا دیا, اس پہ نمبر بھی آ گیا, لیکن میں چاہوں گا کہ عامر اپنے منہ سے ذرا آپ کو نمبر بھی اور اس کی تھوڑا سا ایک تو یہاں جو کانٹیکٹ نمبر ہے وہ بولے نا. کانٹیکٹ نمبر میں آپ کو مینیو سے دکھا دیتا ہوں. جی جی, کیونکہ میرا تھوڑی سی بیکاری ہے. اچھا, یہ نمبر آپ بولے, آپ بولے ذرا. 0333-458-0349 ایک یو فون کا نمبر ہے, اور ایک زونگ کا نمبر ہے 0317-626-0856. ویورز, نمبر آپ تک ڈسپلے میں بھی آپ کے پاس آ گیا اور عامر نے نمبر بھی آپ کو بول دیا. عامر بھائی, کیا اسپیشلٹی آپ نے کیا رکھی ہے یہ بتائیں نا. اسپیشلٹی ہمارے میں جو ہے نا وہ پیزا کے جتنے بھی فلیورز ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ مطلب جو اسپیشل ہمارا ہے وہ پیزا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد فاسٹ فوڈ میں اور بہت ساری چیزیں ہیں, اس وہ مینیو میں سب شامل ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, ویورز بھی دیکھ سکتے ہیں, لیکن جو اسپیشلٹی ہے وہ پیزا ہے اور پاستا. زبردست. تو کیا جی ڈفرینس کیا ہے, ریٹ کا کوئی قریب ہونا, کیمرے سے آؤٹ نہیں ہونا, ڈفرینس آپ کا کیا ہے, ٹیسٹ اچھا ہے, سستا ہے, کیا کوئی خوبی بھی بتائیں. دیکھیں جی, الحمدللہ ٹیسٹ جو ہے جس نے آ کے ٹیسٹ کرنا ہے, جس نے کھانا ہے وہی بتائے گا, ٹیسٹ تو وہی بتائے گا جو ٹیسٹ کرے گا. میں کوئی بھی ہے, ہر انسان اپنے بولے گا کہ یار میں نے جو چیز تیار کی ہے وہ بہت زیادہ ٹیسٹی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. ٹیسٹ میں اگر کہیں پہ کسی جگہ پہ کوئی ہو جاتا ہے کہ ٹیسٹ صحیح نہیں ہے کسی بھی وجہ سے, تو وہ ویورز جو کھائیں گے, ٹیسٹ کریں گے, وہ بتائیں گے, تو ہم اس کو امپروو کریں گے, مزید امپروومنٹ کریں گے آفٹر ٹیسٹ, جو بھی ہمیں ویوز ملیں گے. اور کچھ عامر اس کی آپ نے کوئی ممبر شپ رکھنی ہے, کیا کرنا ہے؟ بار میں بروشر دیکھ رہا ہوں. اس میں ہم نے جو سسٹم سٹارٹ کیا وہ یہ ہے کہ ممبرز جو ہیں, مطلب 1 ایئر کی ہم ایک سٹارٹ میں ممبر شپ ایکٹیویٹ کریں گے کسٹمرز کی, اور اس میں جو انہیں بینیفٹس ملیں گے اس میں 2 سے 3 بینیفٹس ہیں, وہ ایسے ہیں جو ابھی تک پنڈی اسلام آباد میں کہیں بھی نہیں ہیں. ایک پرسنٹیج پہ کچھ ڈسکاؤنٹ ہے, اس کے علاوہ بک کوپن ہے جو کہ وہ ہر پیزا کی پرچیزنگ کے اوپر کسٹمر جو ہے وہ ہم سے ایک کوپن اپنی مرضی کا اس بک میں سے نکال کے اس کوپن پہ جو بھی پکچر مینشن ہے, فوڈ آئٹم مینشن ہے, وہ ہم اسے فری ایٹ کاسٹ دیں گے پیزا کی پرچیزنگ کے. پلس جو لاسٹ اور بٹ ناٹ دا لیسٹ کہہ سکتے ہیں آپ, وہ یہ کہ لکی ڈرا ایک آپشن ہے جو کہ ہر مہینے ہمارا چلتا رہے گا ہمارے ممبرس کے لیے, جو ایگزیکٹو ممبرس ہمارے بنیں گے, ہر مہینے لکی ڈرا ہوگا, سب کو انوائٹ کیا جائے گا لکی ڈرا پہ, اور وہ اس لکی ڈرا میں گفٹ ہیمپرز ہیں وہ سب کے سامنے سب ہم دیا کریں گے. زبردست. عامر, فیوچر کی کیا پلاننگ ہے آپ, کچھ آگے اس کی برانچز بھی بنا دیں؟ بالکل, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, انشاءاللہ بہت جلدی جو ہے اناؤنس ہو جائے گی جو کہ سیکنڈ برانچ کہاں پہ اوپن کر رہا ہوں. اور کوئی اپنے کسٹمرز کو کوئی دل کی بات, کوئی میسج دینا چاہے گا؟ میسج اس وقت میں صرف یہی دے سکتا ہوں کہ آئیں,
टेस्ट करें और अगर इसमें कोई चीज़ कमी रहेगी वो मुझे बताएं ताकि मैं इम्प्रूव करूं। इस टाइम मुझे कस्टमर्स के व्यूज़ की ज़रूरत है, वो आके टेस्ट करें और मुझे बताएं ताकि मैं मज़ीद इम्प्रूव ला सकूं इसमें। ज़बरदस्त, बहुत शुक्रिया आमिर भाई। आमिर ने आपको एक बड़ी अच्छी बात कही जी, आएँ खाएँ देखें टेस्ट करें, कोई कमी बेशी लगती है तो मुझे बताएँ। दीगर तकरीब का अहवाल भी हम आपको दिखाते हैं, बस आप देखते रहें अब बोल टी वी ऑफिशियल।